औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बि ज़िदनी इल्मा। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे प्यारे बच्चों, बेटा हम लोग मिर्ज़ा असदुल्ला ख़ान गालिब की गज़ल नंबर 2 पढ़ेंगे और उसका है शेर नंबर 1। ये न थी हमारी किस्मत के विसाल यार होता, अगर और जीते रहते यही इंतज़ार होता। विसाल का मतलब ये है कि मुलाकात, यार का मतलब है महबूब या दोस्त। इस शेर में शायर फरमाते हैं कि किसी भी महबूब से मुलाकात जो होती है वो मुकद्दर वालों को नसीब होती है। शायर को ये शिकायत है कि महबूब अपना वादा पूरा नहीं करता, वो मिलने के लिए कहता है लेकिन वो आता नहीं है। गालिब महबूब को कोई इल्ज़ाम नहीं देता बल्कि वो अपनी किस्मत को इल्ज़ाम दे रहा है कि मेरी किस्मत में उससे मिलना है ही नहीं, तो मैं क्यों इस बात को अपने दिल पे ले रहा हूँ। और शायद ये मुकद्दर और किस्मत की ख़राबी है और यही विसाल यार के मैं विसाल यार से, मैं अपने महबूब के दीदार से, उसके मुलाकात से महरूम हूँ। ये एक नामुमकिन बात थी, इसलिए अच्छा है कि मुझे मौत आ जाती और इंतज़ार और बेचैनी ख़त्म हो जाती। समझ आ गई ना। तो वो ये कहते हैं कि अगर मैं मर जाता तो मुझसे ये महबूब का जो इंतज़ार है, इसकी अज़ियत जो अभी बर्दाश्त नहीं होती, कम से कम मेरी जान इस बात से तो छूट जाती और मैं मर ही जाता तो अच्छी बात है। लेकिन मैं अगर और भी जीता रहता, मुझे और भी ज़िंदगी मिलती, तो यही महबूब का इंतज़ार ही होता और मैं जितने साल भी और जीता रहता मैं महबूब का इंतज़ार ही करता। तो इससे अच्छा ये था कि मेरी किस्मत में महबूब की मुलाकात है ही नहीं, तो मैं मर ही जाता तो अच्छी बात है। शेर नंबर 2। तेरे वादे पे जिए हम तो ये जान झूठ जाना कि खुशी से मर न जाते अगर एतबार होता। अच्छा, इसमें शायर क्या कहना चाहता है कि मेरे महबूब ने मुझसे मुलाकात का वादा किया हुआ है, लेकिन मैं जानता हूँ कि ये वादा झूठा है। और अगर कभी ऐसा हो भी जाता है कि मेरा महबूब ये वादा पूरा कर लेता और मुझे मिलने आ जाता, मुझसे मुलाकात हो जाती, तो यकीन जाने कि मैं खुशी से ही मर जाता। लेकिन मुझे पता है, मेरे दिल में ये बात है कि वो कभी भी सच्चा वादा नहीं करता, वो झूठा वादा करता है। अचानक इसी तरह अगर वो मुलाकात के लिए आ जाए तो मुझे बहुत बड़ी खुशखबरी मिल जाएगी और ये इतनी बड़ी खुशी से मेरी मौत भी वाक़या हो जाती है, जिसे शादी मर्ग कहा जाता है। तो मैं जानता हूँ कि मेरे महबूब की फितरत में ही नहीं है कि वो वादा पूरा करे। नंबर 3। ये कहाँ की दोस्ती है कि बने हैं दोस्त ना से, कोई चार साज होता कोई गम गुसार होता। नासा, नासे का मतलब है नसीहत करने वाला, गम गुसार का मतलब है हमदर्द या गम का साथी। अच्छा, इस शेर में शायर कहते हैं कि उर्दू शायरी में रकीब जो है नासे और शायरी के दरमियान गर्दिश करती रहती है। ठीक है ना। शायर कहते हैं कि उर्दू शायरी रकीब यानी दुश्मन और दोस्त के दरमियान गर्दिश करती रहती है, घूमती रहती है। नासे शायर को नसीहत करता है कि मोहब्बत करना छोड़ दे, महबूब के गम में ना घुलता रहे और मोहब्बत की दीवानगी से बाज आ जा। शायर ऐसे नसीहत करने वाले को पसंद नहीं करते, वो चाहते हैं कि कोई ऐसे महबूब से मिलने की तरगीब दे। यानी अगर उसको कोई मना करता है तो शायर उसको अपना रकीब समझता है। तो शायर कहता है कि मुझे ऐसा दोस्त चाहिए, ऐसा नसीहत करने वाला चाहिए जो मुझे इस बात की तरगीब दे कि मैं अपने महबूब से मिलूं। उन्हें तो मेरे दुख दर्द का इलाज करना चाहिए था और मेरे ज़ख्मी दिल पर मरहम रखना चाहिए था, लेकिन वो क्या कहता है कि मैं महबूब से ही बाज आ जाऊं, मैं महबूब के मुलाकात की ज़िद छोड़ दूं, तो ये एक गलत बात है। शेर नंबर 4। रगे संग से टिपकता वो लहू के फिर न थमता, जिसे गम समझ रहे हो ये अगर शरार होता। इसमें मुश्किल वर्ड जो है वो है रगे संग, यानी पत्थर की रगें, मुरक्कबे इजाफी, थमता रुकता, शरार एक आग की चिंगारी। अच्छा, इस शेर में शायर कहते हैं कि गम ऐसी तकलीफ दे और अजियतनाक और हलाकत खेज चीज़ है कि अगर ये एक आग की चिंगारी होती और किसी पत्थर पर पड़ जाती तो पत्थर की रगों से भी खून बहने लगता, ऐसा खून जो कभी ना रुकता। अब ना तो पत्थर की रगें होती है और ना ये गम कोई चिंगारी है, लेकिन इन अल्फाज से शायर गम की शिद्दत को जाहिर करता है। शायर के कहने का मतलब ये है कि गम चाहे किसी भी किस्म का हो,
پتھر دل انسان کو بھی رونے پر مجبور کر دیتا ہے، اور پھر لاکھوں تدبیریں اور منصوبے بھی آنسو کو روک نہیں سکتی۔ دراصل شاعر کہنے کا مطلب یہ ہے کہ میں جس غم سے گزر رہا ہوں، اگر یہ غم پتھروں پر بھی پڑتا یا ان کو بھی ہوتا تو وہ بھی پگھل جاتے۔ تو اس سے اندازہ لگائیے کہ ایک انسان کے دل پر اس کا کتنا گہرا اثر ہوتا ہے۔ شعر نمبر 5 ہے، کہوں کس سے میں کہ کیا ہے شب غم بری بلا ہے، مجھے کیا برا تھا مرنا اگر ایک بار ہوتا۔ شب غم یعنی رات کا غم، اور یہ ہے مرکب اضافی۔ ٹھیک ہے، اب اس میں شاعر کیا کہنا چاہتا ہے کہ میں اپنی حالت کیا بتاؤں، کہ میں جدائی اور تنہائی سے ملنے والی کیفیت کو کیسے بیان کروں، کہ یہ رات جو مجھ پہ، دن تو میرا گزر جاتا ہے لیکن یہ جو رات جدائی کی آتی ہے تو یہ ایک بلا کی طرح ہے۔ ایسی تنہائی اور جدائی کی رات کو تکلیف اور اذیت کو بیان نہیں کیا جا سکتا۔ اگر بیان کرنے بھی چاہے تو وہ الفاظ میرے پاس نہیں کہ میں اتنی کیفیت کو بیان کرتا۔ شاعر کہتے ہیں کہ جو اذیت ناک کیفیت سے میں گزر رہا ہوں، یہ ایسا غم ہے جو مجھے روز ہی مرنے پہ مجبور کرتا ہے، اور میں اسی غم میں گھلتا جاتا رہتا ہوں۔ اس لیے شاعر کہتے ہیں کہ مجھے موت اپنی آغوش میں لے لے تاکہ مجھے ان غموں سے نجات مل جائے۔ شعر نمبر 6، اسے کون دیکھ سکتا کہ یگانہ ہے وہ یکتا، جو دوئی کی بو بھی ہوتی تو کہیں دو چار ہوتا۔ بیٹا یہ شعر جو ہے یہ اللہ تعالیٰ کی وحدانیت پر روشنی ڈالی جا رہی ہے شعر میں۔ ٹھیک ہے، یگانہ کا مطلب ہے ایک ہونا یا واحد، دوئی کا مطلب ہے دوسرا۔ شاعر کیا کہتا ہے کہ اس کائنات کا وہ خالق حقیقی اور مالک ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ وہ کاروبار دنیا کو اکیلا چلانے والا ہے۔ اگر کوئی اس کا شریک یا ہم سفر ہوتا یا کسی دوسرے خدا کی گنجائش ہوتی تو کاروبار زندگی میں ایک فساد برپا ہوتا۔ اس سے اس بات کا احساس ہوتا ہے کہ کائنات کا چلانے والا ایک نظام، وہ کون ہے؟ اللہ تعالیٰ ہے۔ آپ خود سوچیں بیٹا کہ اگر کسی ایک کام کو کرنے میں دو لوگ انوالو ہو جائیں تو ایک کی الگ سوچ ہوتی ہے اور دوسرے کی الگ سوچ ہوتی ہے، اور وہ کام جو ہے وہ پروان نہیں چڑھتا بلکہ وہ خراب ہو جاتا ہے۔ اللہ کی ذات جو نظر نہیں آتی پھر بھی بے شمار نشانیوں کے ساتھ موجود ہے۔ اپنی ظاہری آنکھ سے تو ہمیں اللہ تعالیٰ نظر نہیں آتے، لیکن ہم کائنات کے پورے نظاروں میں، پورے نظام میں اللہ تعالیٰ کو محسوس کر سکتے ہیں، ان کی موجودگی کو محسوس کرتے ہیں۔ اگر کوئی دوسرا ہوتا تو یہ نظام اس طرح نہ چل سکتا۔ ایک خدا کہتا ہے سورج دن میں ہو تو دوسرا خدا کہتا ہے سورج رات میں ہو، تو یہ ایک واحد اللہ تعالیٰ ہے جو ہمارا خالق حقیقی، اور وہ یہ کائنات چلا رہا ہے۔ اچھا جی، آخری شعر ہے، یہ مسائل تصوف یہ تیرا بیان غالب، تجھے ہم ولی سمجھتے جو نہ باد خوار ہوتا۔ اچھا بیٹا یہ اس غزل کا مقطع ہے۔ ٹھیک ہے، مسائل تصوف کہتے ہیں اللہ تعالیٰ کے ساتھ اپنی ذات کو جوڑنا۔ ٹھیک ہے، اور ولی بزرگ ہوتے ہیں جنہوں نے ساری عمر اللہ تعالیٰ کے دین کے پھیلاؤ کے لیے گزاری ہوتی ہے۔ اور بادہ خوار کا مطلب یہ ہے شراب پینے والا۔ اچھا، اس میں مرزا غالب اس شعر میں اپنے کلام اور انداز بیان کی تعریف کرتے ہوئے کیا کہتے ہیں کہ اے غالب تو جو اپنے یہ شعر تصوف اور روحانیت کی بات کرتا ہے اور جس طریقے سے اس خیالات کو شعر کا روپ دیتا ہے وہ واقعی تعریف کے قابل ہے۔ ہم نے خود بھی ان کے شعر پڑھے تو کتنی گہرائی والے ان کے شعر ہیں۔ ٹھیک ہے، اب یہ کیا کہتے ہیں کہ تیرا انداز بیاں اور طرز سخن اتنا دلکش ہے کہ وہ دل کی گہرائیوں میں اثر کرتا ہے۔ ٹھیک ہے، یہ باتیں بالکل اللہ کے برگزیدہ ہستیوں اور اولیاء اللہ کی باتیں اور فرمان معلوم ہوتے ہیں۔ یعنی مرزا غالب جو باتیں کر رہے ہیں تو یہ ساری جو ہے اللہ تعالیٰ کی وحدانیت کا بیان ہے۔ ٹھیک ہے، اور یہ باتیں بڑے بڑے بزرگ اور بڑی بڑی ہستیاں اور اولیاء اللہ کرتے ہیں۔ کیا کہتے ہیں، لیکن افسوس اگر تو شراب نوشی نہ کرتا تو یقیناً کوئی ولی ہوتا۔ دیکھیے بیٹا، شراب پینا اسلام میں حرام ہے، تو یہ جو مرزا غالب تھے یہ شراب پیتے تھے، تو کہتے ہیں کہ اگر آپ شراب نہ پیتے تو واقعی آپ کو ایک ولی کا درجہ مل جاتا، مگر اللہ تعالیٰ کی قرب پانے کے لیے صرف زبانی جمع خرچی کی ضرورت نہیں ہوتی جو انہوں نے اشعار لکھے ہیں، اس کے لیے باعمل ہونا بھی ضروری ہے۔ جیسے کہ باعمل یہ ہے کہ اب شراب پینا اسلام میں حرام ہے تو اس عمل سے باز آ جانا چاہیے۔ ٹھیک ہے، تو وہ شعر تو تصوف میں لکھتے تھے لیکن وہ دوسری طرف کیا اللہ تعالیٰ کی اس بات کی نافرمانی بھی کرتے تھے کہ وہ شراب پیتے تھے۔
ٹھیک ہے بیٹا، مجھے یقین ہے کہ آپ کو میری پڑھانے کی سمجھ آ گئی ہوگی. ہم نے یہ کلاس میں بھی کیا تھا، لیکن میں نے آپ کو دوبارہ سے اس لیے کرایا کہ آپ کو اچھی طرح سمجھ آ جائے. والسلام.